अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद हनीफ नजम। सबसे पहले आप लोगों का बेहद शुक्रिया कि आप वीडियो रोज़ देखते हैं और इस नीयत से देखते हैं कि जो हम सुनेंगे, जो जानेंगे, जिस पर गौर करेंगे, उसे आगे अमल भी करने का ज़रिया बनेंगे। ना सिर्फ उस पर अमल करेंगे बल्कि दूसरों तक भी पहुँचाएंगे ताकि दूसरे पाकिस्तानी और दूसरे मुसलमान जो हैं वो भी इस पर अमल करके एक अच्छा पाकिस्तानी और एक अच्छे मुसलमान बन सके। आगाज़ करते हैं अपने प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर नजराना अकीदत पेश करते हुए, पढ़ते रहो दरूद मोमिनो, ड्यूटी यही तो है। पढ़ते रहो दरूद मोमिनो, ड्यूटी यही तो है। सारे जहां की मोमिनो, ब्यूटी यही तो है। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला शफीना, सल्ले अला मुहम्मदिन। सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, आज हम जिस आयत पर गौर करेंगे, जिसका तर्जमा समझने के बाद उस पर गौर व फिक्र करेंगे, वो इस तरह से है। अल्लाह ताला सूरत ज़लज़ाल आयत नंबर 7 और 8 में फरमाते हैं, तो जिसने ज़र्रा बराबर नेकी की होगी वो उसे देख लेगा, और जिसने ज़रा बराबर बुराई की होगी वो भी उसे देख लेगा। तो सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, इस आयत कुरानी में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि क़यामत के दिन हर किसी की हुई छोटी से छोटी नेकी भी और छोटी से छोटी बुराई भी उसके सामने रख दी जाएगी, उसे दिखा दी जाएगी, उसे बता दिया जाएगा, और फिर फैसला होगा जज़ा और सज़ा का। अब हमें सोचना है कि हम सारा दिन छोटी छोटी नेकियां और छोटी छोटी बुराइयां कितनी करते हैं, और ये सोच के उन बुराइयों को इग्नोर कर देते हैं कि हम जी ये छोटी सी है गलती, कोई बात नहीं, अल्लाह ताला माफ़ कर देगा। इसी तरह से छोटी सी नेकी को हकीर जानते हुए छोड़ देते हैं। इतनी सी नेकी करने से क्या होगा, इससे क्या फ़ायदा होगा? नहीं, अल्लाह ताला वाज़े तौर पर कह रहे हैं कि जिसने ज़र्रा बराबर भी नेकी की होगी वो भी उसे दिखा दी जाएगी, उसको अजर दे दिया जाएगा, और जिसने ज़र्रा बराबर भी बुराई की होगी वो भी उसे दिखा दी जाएगी, और फिर उसकी उसे सज़ा दी जाएगी। इसलिए हमें चाहिए कि हम हर काम करने से पहले गौर करें, सोचें, समझें, और उसके बाद फिर अमल करें। लेकिन हमने गौर करना, सोचना और समझ कर बात को करना छोड़ दिया हुआ है। हम तो सारा दिन धड़ाधड़ झूठ पे झूठ बोल रहे हैं और सारा दिन गीबत कर रहे हैं, अपने आप को ज़रा नहीं बचाने की कोशिश कर रहे कि हम इन छोटे छोटे गुनाहों को बज़ाहिर हम छोटे छोटे समझते हैं क्योंकि हम लापरवाही कर रहे हैं, हकीकतन ये बड़े हैं। उस दिन पर गौर कीजिए जब ये सारा कुछ सामने हो रहा होगा, और फिर उसके बाद छोटी सी नेकी और होने की वजह से बंदा जो है ना होने की वजह से जन्नत में जाने से रह जाएगा, और उस वक्त पछताएगा कि मैंने एक और छोटी सी नेकी की होती, इस वक्त मैं जन्नत को मिस ना करता। इसी तरह से बुराइयों से जब पलड़ा भारी होता हुआ नजर आएगा तो फिर इंसान सोचेगा काश मैं ये छोटी छोटी बुराइयों से अपने आप को बचा लेता तो आज मुझे ये दिन ना देखना पड़ता। तो प्यारे पाकिस्तानियों और सच्चे मुसलमानों, हमें कदम कदम पे रुकना है, सोचना है, गौर करना है। कुरान पाक को सिर्फ और सिर्फ संभाल कर सुर्ख रंग के गिलाफ में या ग्रीन कलर में ऊंची जगह पे रखा हुआ है, उसे उतारना होगा, पढ़ना होगा, और फिर उस पर गौर करना होगा।
تب فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب ہمیں اس لیے نہیں دی، اس لیے نہیں نازل کی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ اسے سنبھال کے اونچی جگہ پہ رکھ دیا جائے، صرف اس کا ادب کیا جائے۔ یہ جی احترام کر رہے ہیں، ادب و احترام یہ ہے کہ جب اسے پڑھیں گے اور پھر اس سے سیکھیں گے اور پھر عمل کریں گے، جب عمل کریں گے تو اس دنیا کی بہترین کتاب کا ہمیں فائدہ ہوگا۔ تو میرے پیارے پاکستانیوں اور سچے مسلمانوں، ہمیں کوشش کرنی چاہیے قدم قدم پر جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرنے کا موقع ملے اس کا فائدہ اٹھائیں، کوشش کریں 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھیں، ساتھ ساتھ دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھا رویہ دیں۔ یہ زندگی ہے، یہ کامیابی ہے۔ اپنے نبی کے کہنے پر، ان کی احادیث پر عمل کریں، پھر بہترین کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت اٹھتے بیٹھتے معافی طلب کرتے رہیں۔ استغفر اللہ چھوٹا سا لفظ ہے، 2-3 لفظوں کا مجموعہ ہے، اس کو اپنی عادت بنا لیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت معافی مانگتے رہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اپنا بندہ سب سے زیادہ اس وقت عزیز اور اچھا لگتا ہے، اسے اس وقت پیار آتا ہے اپنے بندے پہ جب وہ کہتا ہے استغفر اللہ، یعنی وہ اللہ تعالیٰ سے کہتا ہے یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے بخش دے، یا اللہ میری معافی، یا اللہ میں معافی چاہتا ہوں۔ اب خود سوچئے کہ جب اللہ کو اپنا بندہ اس وقت اچھا لگتا ہے جب وہ معافی چاہتا ہے، تو ہم جو آپس میں زندگی گزارتے ہوئے ایک دوسرے سے اگر غلطی ہونے پر معذرت کر لیں تو کیا ہم ایک دوسرے کو اچھے نہیں لگیں گے؟ اسی سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ ہم آپس میں چھوٹی موٹی غلطی ہو جائے تو اس سے آپس میں معذرت کر لیں، سوری کر لیں، اس کے بعد کہ وہ آہستہ آہستہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں دوسرے کے دماغ میں بڑی ہوتی چلی جائیں اور وہ اس کے بعد کسی وقت گرما گرمی میں لڑائی جھگڑے تک بات پہنچے، پھر تھانے میں جا کے جیب خالی ہونے کی بات ہو اور اس کے بعد پھر عدالتوں میں دھکے کھاتے ہوئے وہاں پر بھی اپنی جیبیں خالی کروائیں۔ اس سے پہلے اپنے آپ کو چھوٹی چھوٹی معذرتوں کے ساتھ کلیئر کرتے رہا کریں، ایک دوسرے سے معذرت کر کے زندگی میں آسانیاں تلاش کرتے رہا کریں اور ایک دوسرے کو معاف کر کے آسانیاں دیتے رہا کریں۔ یہ زندگی ہے، یہ زندگی نہیں ہے کہ معمولی باتوں پہ جھگڑا کیا جائے اور اس کے بعد پھر پہلے تھانے میں جا کے پولیس سے اپنی جیب خالی کروائی جائے اور اس کے بعد پھر عدالتی نظام بھی ہمارا ماشاءاللہ اس سے زیادہ بہتر نظر آتا ہے۔ اس کا جو حال ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کیسے وکیل اور عدالتی عملہ مل کے ہمیں لوٹ رہے ہیں، ہماری جیبیں خالی کرتے ہیں، طریقیں دیتے ہیں، فیصلے نہیں دیتے۔ اس لیے پیارے پاکستانیوں، ہمیں خصوصی طور پر پاکستانیوں کو اپنی عادتیں جو ہیں ان کو تھوڑا سا تبدیل کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے نظام کی طرف آئیں۔ صرف اللہ تعالیٰ کو زبانی نہ رکھیں کہ وہ طاقتور ہے، اللہ تعالیٰ جی ہمارا رب ہے، ہمیں اس سے بڑا پیار ہے، ہم اللہ تعالیٰ کی حد جان بھی دے سکتے ہیں، لیکن عمل کرنے کی باری آتی ہے تو قدم قدم پر جھوٹ بولتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، اور پھر غیبت اور جھوٹ آہستہ آہستہ بڑھتا ہے تو پھر بات لڑائی جھگڑے تک پہنچتی ہے، اور لڑائی جھگڑے سے پھر بات تھانے تک جاتی ہے، تھانے میں جیب خالی ہوتی ہے تو پھر جو تھوڑے بہت بچ جاتی ہے تو وہ عدالتوں میں جا کے ہو جاتی ہے، پھر پریشان ہوتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا یہ تھانے کا پولیس کا نظام اچھا نہیں ہے اور پھر ہمارا عدالتی نظام بھی اچھا نہیں ہے، تو بھی سب کو پتہ ہے، لیکن آپ کو پتہ چلا جب جیب خالی کر بیٹھے ہو تو۔ اس لیے آپس میں مل جل کر رہنے کی عادت اپنائیں، ایک دوسرے کو معاف کرنے اور معافی مانگنے کی عادت ڈالیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے اعمال کرنے اور برے اعمال سے بچنے کی توفیق دے۔ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔